के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। उम्मे सलमा से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वजीर आजम ने कहा है कि हुकूमत नौजवानों को खेलों की सहूलियात फराहम करने पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। वजीर खारजा ने कहा है कि इस्लामी ताउन तंजीम की वज़राए खारजा कौंसिल का अफगानिस्तान की सूरत हाल पर गैर मामूली इजलास इस महीने की 19 तारीख को इस्लामाबाद में होगा। नौजवानों के उमूर के लिए मुआवन खुसूसी ने कहा है कि कामयाब जवान स्पोर्ट्स मुहिम पीर से मुल्क भर में शुरू होगी। पाकिस्तान 2022 से 2024 तक की मुद्दत के लिए कीमियाई हथियारों की रोकथाम के इदारे की इंतजामी काउंसिल का दोबारा रुकन मुंतखब हो गया है। भारत में सिखों की आजाद रियासत खालिस्तान के लिए रेफरेंडम का 5वां मरहला कल बरतानिया में होगा। और ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान 2015 के एटमी मुआहदे की बहाली के लिए वियना में होने वाले मुज़ाकरात आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दिए गए हैं। और अब खबरें तफसील के साथ। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत नौजवानों को खेलों की सहूलियात फराहम करने पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में खेलों की कौमी पॉलिसी और पाकिस्तान में खेलों के नज़्म व नस्क के ढांचे की बेहतरी के हवाले से आला सतह के इजलास की सदारत करते हुए कहा कि खेलों की शमूलियत बढ़ाते हुए हुकूमत ने पाकिस्तानी नौजवानों की भरपूर सलाहियतें बरूए कार लाने का पुख्ता अज़्म कर रखा है। इजलास को खेलों के मुजव्वज़ा नजरसानी शुदा ढांचे और खेलों की कौमी पॉलिसी में अपनी तजावीज़ के लिए सूबों के साथ राब्ते से मुतल्लिक आगाह किया गया। इजलास को बताया गया कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का आइन मुकम्मल जायजे के बाद दोबारा तैयार किया गया है और मुकदमात निपटाने के लिए काबीना की कमेटी की जानिब से एक जामे मुसव्वदे की मंजूरी दी गई है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि इस्लामी ताउन तंजीम की वज़राए खारजा कौंसिल का अफगानिस्तान की सूरत हाल पर 17वां गैर मामूली इजलास इस महीने की 19 तारीख को इस्लामाबाद में होगा। आज गवर्नर हाउस लाहौर में एक न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि गैर मामूली इजलास 41 बरस बाद हो रहा है। उन्होंने कहा कि 5 बड़ी आलमी ताकतों और यूरोपीय यूनियन को भी इजलास में मदऊ किया गया है। वजीर खारजा ने कहा कि अगर अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तवज्जो न दी गई तो इंसानी अलमिया जन्म ले सकता है। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान की निस्फ आबादी ग़िज़ाई क़िल्लत का शिकार हो सकती है। उन्होंने कहा कि अगर बढ़ती हुई जरूरियात से निमटने के लिए अफगानिस्तान के मुंजमद असासे बहाल न किए गए तो वहां इक़्तिसादी बहरान पैदा हो सकता है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अफगानिस्तान में किसी भी किस्म की खराब होती हुई सूरत हाल से पनाहगज़ीनों का नया बहरान दरपेश हो सकता है। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया को अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल का इदराक करना चाहिए। इत्तलात और नशरियात के वजीर मुमलिकत फरूख हबीब ने कहा है कि लोगों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ मौजूदा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने आज लाहौर में रेस्क्यू 1122 हेडक्वार्टर्स में एक तकरीब के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए सियालकोट के अलमनाक वाक़े से मुतल्लिक़ कहा कि किसी शख्स को किसी भी उज़्र के तहत इंसान की जान लेने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जा सकती। नौजवानों के उमूर की डिवीजन ने कामयाब जवान स्पोर्ट्स मुहिम के लिए एक वीडियो टीजर जारी किया है। ये टीजर नौजवानों के उमूर के मुआवन खुसूसी उस्मान डार ने आज एक ट्वीट में शेयर किया। वजीर आजम इमरान खान ने पीर को मुल्क भर में कामयाब जवान सपोर्ट मुहिम का इजरा किया। ये प्रोग्राम वजीर आजम के कामयाब जवान प्रोग्राम और वजारत बैन सूबाई राब्ता के इश्तराक से शुरू किया जा रहा है। इस प्रोग्राम के पहले मरहले में लड़कों के लिए 12 जबकि लड़कियों के लिए मुल्क भर में 10 खेलों की एकेडमीज कायम की जाएंगी। पाकिस्तान 2022 से 2024 तक की मुद्दत के लिए कीमियाई हथियारों की रोकथाम के इदारे की इंतजामी काउंसिल का दोबारा रुकन मुंतखब हो गया है। इस हवाले से इंतखाबात हेग में गुज़िश्ता माह की 29 तारीख से रवां माह की 2 तारीख तक जारी रहने वाली कॉन्फ्रेंस ऑफ स्टेट्स पार्टीज के 26वें इजलास के हाल ही में होने वाले इख्तितामी सेशन के दौरान हुए। कीमियाई हथियारों की तैयारी, पैदावार, ज़खायर और उनकी तबाही से मुतालिक कन्वेंशन बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों के मुकम्मल खात्मे के हवाले से एक कामयाब तरीन मुआहदा है। कीमियाई हथियारों की रोकथाम के इदारे की 41 रुकनी एग्जीक्यूटिव काउंसिल में पाकिस्तान का दोबारा इंतखाब इस इदारे में पाकिस्तान के मस्बत किरदार का एतराफ है।
یہ رکن ممالک کے پاکستان کی مؤثر قیادت اور ادارے کی کارکردگی بڑھانے کے حوالے سے پاکستان کی صلاحیت پر اعتماد کا بھی مظہر ہے۔ 1971 کی جنگ میں انتہائی نامساعد حالات کا سامنا کرتے ہوئے لڑنے والے بہادر جوانوں کے اعزاز میں تیسری تقریب ملیر گیرجن کراچی میں ہوئی۔ سابقہ مشرقی پاکستان میں 1971 کی جنگ کے دوران سول مسلح فورسز کا حصہ بننے والے سمیت بہاری برادری کے باہمت افراد کو بھرپور خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب میں 1971 کی جنگ میں شجاعت اور دلیری کا مظاہرہ کرنے والے جوانوں اور ان کے خاندانوں کو یادگاری شیلڈز دی گئیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا وائرس سے 8 افراد جاں بحق ہوئے اور 431 افراد میں اس وائرس کی تشخیص ہوئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق اس عرصے کے دوران 47,084 ٹیسٹ کیے گئے، جبکہ کیس مثبت آنے کی شرح 0.91% رہی۔ 858 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ سندھ کے ضلع میرپور متھیلوں میں ہندوؤں کے مذہبی پیشوا سائیں شاہ دھرم کے 313ویں جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے 100 بھارتی ہندو یاتری واہگہ سرحد کے ذریعے آج لاہور پہنچیں گے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ کے ایڈیشنل سیکرٹری رانا شاہد نے ایک بیان میں کہا کہ حکومت پاکستان نے 136 ہندوؤں کو ویزے جاری کیے ہیں اور انہیں سیکیورٹی سمیت تمام سہولیات فراہم کی ہیں۔ بھارت میں سکھوں کی آزاد ریاست خالصتان کے لیے ریفرنڈم کا 5واں مرحلہ کل برطانیہ میں ہوگا۔ برطانیہ میں مقیم سکھ کمیونٹی کے ہزاروں افراد رواں برس 31 اکتوبر سے شروع ہونے والے ریفرنڈم کے 4 مرحلوں میں شرکت کر چکے ہیں۔ ریفرنڈم بیلجیم، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا اور بھارتی ریاست پنجاب میں بھی ہوگا اور اس کے نتائج کا اعلان آئندہ 6 ماہ میں مکمل ہونے والی رائے شماری کے آخری مرحلے کے بعد کیا جائے گا۔ امریکہ میں قائم ایک ادارہ سکھز فار جسٹس خالصتان کے قیام کے لیے اس مہم کی قیادت کر رہا ہے۔ امریکہ نے افغانستان میں خواتین کے ازدواجی حقوق کے تحفظ سے متعلق طالبان کے نئے حکم نامے کا خیر مقدم کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں افغانستان کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے تھامس ویسٹ نے کہا کہ ہم خواتین کے اپنی شادی طے کرنے کے حق سے متعلق حکم نامہ جاری کرنے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسکولوں، کام کرنے کی جگہوں، سیاست اور ذرائع ابلاغ سمیت افغان معاشرے کے ہر طبقے میں خواتین کے حقوق کو یقینی بنانے کی اشد ضرورت ہے۔ ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان 2015 کے ایٹمی معاہدے کی بحالی کے لیے آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں ہونے والے مذاکرات آئندہ ہفتے تک ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ ایٹمی مذاکرات کار علی باغیر کالی کی قیادت میں ایرانی وفد نے مذاکرات کے گزشتہ ادوار میں معاہدے کے مسودے میں تبدیلیوں کی تجویز دی ہے، جس کے لیے یورپی سفارتخانوں نے غور کے لیے اگلے ہفتے تک کا وقت مانگا ہے۔ ایران سے مذاکرات کرنے والے ممالک میں روس، چین، برطانیہ، فرانس اور جرمنی شامل ہیں۔ بھارت کے صوبے مدھیہ پردیش میں اونچی ذات کے ہندوؤں نے ایک دلت شخص کی اراضی ہتھیانے اور کاشتکاری کی اجازت نہ دیتے ہوئے اسے شدید تشدد کا نشانہ بنا کر قتل کر دیا ہے۔ مقتول کے بھائی نے کہا ہے کہ پولیس قاتلوں کو تحفظ دینے کی کوشش کر رہی ہے۔ بھارت میں گزشتہ چند روز کے دوران نچلی ذات کی بنیاد پر تشدد کے بعد ہلاکت کا یہ دوسرا واقعہ ہے۔ اور اب کرکٹ۔ ڈھاکہ میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرے کرکٹ ٹیسٹ کے پہلے دن کا کھیل خراب روشنی کی وجہ سے روک دیا گیا۔ پاکستان نے میچ رکنے تک 161 رنز بنائے تھے اور اس کے 2 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اور آخر میں موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک، جبکہ بالائی علاقوں میں جزوی طور پر ابرآلود رہے گا۔ تاہم کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوہار اور شمال مشرقی پنجاب میں شام اور رات کے اوقات میں ہلکی بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 20 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 25، کراچی 29، پشاور 21، کوئٹہ 15، گلگت 14، مری اور مظفر آباد 15، سری نگر 10، جموں 22 اور لیہ 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اور آخر میں خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ حکومت نوجوانوں کو کھیلوں کی سہولیات فراہم کرنے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ اسلامی تعاون تنظیم کی وزرائے خارجہ کونسل کا افغانستان کی صورتحال پر غیر معمولی اجلاس اس مہینے کی 19 تاریخ کو اسلام آباد میں ہوگا۔
نوجوانوں کے امور کے لیے معاون خصوصی نے کہا ہے کہ کامیاب جوان سپورٹ مہم پیر سے ملک بھر میں شروع ہوگی۔ پاکستان 2022 سے 2024 تک کی مدت کے لیے کیمیائی ہتھیاروں کی روک تھام کے ادارے کی انتظامی کونسل کا دوبارہ رکن منتخب ہو گیا ہے۔ بھارت میں سکھوں کی آزاد ریاست خالصتان کے لیے ریفرنڈم کا 5واں مرحلہ کل برطانیہ میں ہوگا۔ ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان 2015 کے ایٹمی معاہدے کی بحالی کے لیے ویانا میں ہونے والے مذاکرات آئندہ ہفتے تک ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔